السلام علیکم پیارے دوستو آج کی ویڈیو جہاد اور شہید کی فضیلت کے بارے میں حدیث کے باپ سے ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے ان کی جان اور ان کے مال اس بدلے میں خرید لیے ہیں کہ انہیں جنت ملے گی وہ مسلمان اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں اور اس طرح مہارب کفار کو یہ مارتے ہیں اور خود بھی مارے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ کہ مسلمانوں کو ان کی قربانیوں کے نتیجے میں جنت ملے گی سچا ہے تورات میں انجیل میں اور قرآن میں اور اللہ سے بڑھ کر اپنے وعدے کا پورا کرنے والا کون ہو سکتا ہے بس خوش ہو جاؤ تم اپنے اس سودا کی وجہ سے جو تم نے اس کے ساتھ کیا ہے آخر آیت تک ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ اللہ کی حدوں سے مراد اس کے احکام کی اطاعت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے بنو سلیم کے ستر آدمی جو قاری تھے بنو عامر کے یہاں بھیجے جب یہ سب حضرات برمونا پر پہنچے تو میرے مامو حرام بن ملہن رضی اللہ انہوں نے کہا میں بنو سلیم کے یہاں آگے جاتا ہوں اگر مجھے انہوں نے اس بات کا ام دے دیا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم کی باتیں ان تک پہنچاؤں تو بہتر ورنہ تم لوگ میرے قریب تو ہو ہی چنانچے وہ ان کے یہاں گئے اور انہوں نے ام بھی دے دیا ابھی وہ قبیلہ کے لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کی باتیں سنا ہی رہے تھے کہ قبیلہ والوں نے اپنے ایک آدمی عامر بن توفیل کو اشارہ کیا اور اس نے آپ رضی اللہ عنہ کے جسم پر برچھا پیوست کر دیا جو آر پار ہو گیا اس وقت ان کی زبان سے نکلا اللہ اکبر میں کامیاب ہو گیا کعبہ کے رب کی قسم اس کے بعد قبیلہ والے حرام رضی اللہ عنہ کے دوسرے ساتھیوں کی طرف جو ستر کی تعداد میں تھے بڑے اور سب کو قتل کر دیا البتہ ایک صاحب جو لنگڑے تھے پہاڑ پر چڑھ گئے حمام راوی حدیث نے بیان کیا میں سمجھتا ہوں کہ ایک صاحب اور ان کے ساتھی پہاڑ پر چڑھے تھے عمرو بن امیا زمری اس کے بعد جبرائیل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم کو خبر دی کہ آپ کے ساتھی اللہ تعالی سے جا ملے ہیں پس اللہ خود بھی ان سے خوش ہے اور انہیں بھی خوش کر دیا ہے اس کے بعد ہم قرآن کی دوسری آیتوں کے ساتھ یہ آیت بھی پڑھتے تھے ترجمہ ہماری قوم کے لوگوں کو یہ پیغام پہنچا دو کہ ہم اپنے رب سے آ ملے ہیں بس ہمارا رب خود بھی خوش ہے اور ہمیں بھی خوش کر دیا ہے اس کے بعد یہ آیت منسوخ ہو گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے چالیس دن تک صبح کی نماز میں قبیل آرال زکوان بنی لہان اور بنی اسا کے لیے دعا کی تھی جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ و وسلم کی نافرمانی کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے جو شخص بھی اللہ کے راستے میں زخمی ہوا اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ اس کے راستے میں کوئی زخمی ہوا ہے وہ قیامت کے دن اس طرح سے آئے گا کہ اس کے زخموں سے خون بہ رہا ہوگا رنگ تو خون جیسا ہوگا لیکن اس میں خوشبو مشک جیسی ہوگی مومنوں میں کچھ وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے اس وعدہ کو سچ کر دکھایا جو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کیا تھا پس ان میں کچھ تو ایسے ہیں جو اللہ کے راستے میں شہید ہو کر اپنا عہد پورا کر چکے اور کچھ ایسے ہیں جو انتظار کر رہے ہیں اور اپنے عہد سے وہ پھرے نہیں ہیں انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے چچا انس بن نظر رضی اللہ عنہ بدر کی لڑائی میں حاضر نہ ہو سکے اس لیے انہوں نے عرض کیا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم میں پہلی لڑائی ہی سے غائب رہا جو ابسل اللہ علیہ و وسلم نے مشرقین کے خلاف لڑی لیکن اگر اب اللہ تعالیٰ نے مجھے مشرقین کے خلاف کسی لڑائی میں حاضری کا موقع دیا تو اللہ تعالیٰ دیکھ لے گا کہ میں کیا کرتا ہوں پھر جب عہد کی لڑائی کا موقع آیا اور مسلمان بھاگ نکلے تو انس بن نظر نے کہا کہ اے اللہ جو کچھ مسلمانوں نے کیا میں اس سے معذرت کرتا ہوں اور جو کچھ ان مشرقین نے کیا ہے میں اس سے بیزار ہوں پھر وہ آگے بڑھے مشکین کی طرف تو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ سے سامنا ہوا ان سے انس بن نظر رضی اللہ عنہ نے کہا اے سعد بن معاذ میں تو جنت میں جانا چاہتا ہوں اور نظر ان کے باپ کہ رب کی قسم میں جنت کی خوشبو اوہت پہاڑ کے قریب پاتا ہوں سعد رضی اللہ عنہ نے کہا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم جو انہوں نے کر دکھایا اس کی مجھ میں ہمت نہ تھی انس رضی اللہ انہوں نے بیان کیا کہ اس کے بعد جب انس بن نظر رضی اللہ انہوں کو ہم نے پایا تو تلوار نیزے اور تیر کے تقریباً اسی زخم ان کے جسم پر تھے وہ شہید ہو چکے تھے مشرقوں نے ان کے آزا کاٹ دیے تھے اور کوئی شخص انہیں پہچان نہ سکتا تھا صرف ان کی بہن انگلیوں سے انہیں پہچان سکی تھی۔ انس رضی اللہ انہوں نے بیان کیا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آیت ان کے اور ان جیسے مومنین کے بارے میں نازل ہوئی تھی کہ ترجمہ مومنوں میں کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے اس وعدے کو سچا کر دکھایا جو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کیا تھا آخر آیت تک حضرت ابو حریرا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے شخص کی مثال اس روزے دار اور تحجد گزار کی طرح ہے جو ہمیشہ عمل کرنے والا ہو جو نہ رات بھر کی نماز سے سست پڑتا ہو اور نہ مسلسل روزوں سے تھکتا ہو یہاں تک کہ مجاہد واپس لوٹ آئے حضرت ابو حریرا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا گھوڑے تین قسم کے ہوتے ہیں کوئی تو آدمی کے حق میں اجر کا باعث ہوتا ہے کوئی آدمی کے لیے اس کی غربت اور کمزور حالت پر پردے کا سبب ہوتا ہے اور کوئی گھوڑا آدمی کے لیے گناہ کے بوجھ کا مجب ہوتا ہے چنانچے رہا وہ شخص کے جس کے حق میں اس کا گھوڑا باعث اجر ہوتا ہے تو یہ ایسا شخص ہے جس نے گھوڑے کو اللہ کی رامے جہاد کی تیاری کی خاطر باندھا پھر اس نے کسی چراگا آباغ میں اس کی رسی لمبی کر دی چنانچے وہ گھوڑا اپنی اس لمبی رسی کی وجہ سے اس چراگا آباغ سے جس جس چیز کو بھی کھائے پیئے گا وہ سب کچھ ہی آدمی کے حق میں نکیاں بنتا جائے گا اور اگر وہ اپنی لمبی رسی کو تو لے پھر ایک ادو ٹیلوں پر چڑھ جائے تو اس کے پاؤں کے نشانات اور اس کی لید بھی آدمی کے حق میں نکیاں شمار ہوں گے اور اگر وہ بھاگتا ہوا کسی نہر کے پاس سے گزرے اور اس سے پانی پی لے درحالیت کا آدمی نے اسے پانی پلانے کا ارادہ نہ کیا ہو تو پھر بھی وہ پانی اس مالک کے حق میں نکیاں بن جائے گا الغرض یہ گھوڑا آدمی کے لیے اجر ہی اجر کا باعث ہے اور دوسرا وہ شخص جس نے لوگوں سے مستغن و بے نیاز ہونے کے لیے اور مانگنے سے بچنے کے لیے تجارت اور محنت مزدوری کی خاطر اپنے پاس گھوڑا باندھا اور اس نے اللہ کا وہ حق نہ بھلایا جو گھوڑوں کی گردنوں اور پیٹھوں پر ہے تو یہ گھوڑا آدمی کے لیے پردہ پوشی کا باعث ہے اور تیسرا وہ شخص جس نے فخر اور یاکاری کے لیے اور اہل اسلام سے دشمنی کے لیے گھوڑا باندھا ہو یہ اس کے لیے باعث گنا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم سے گدھوں کے متعلق سوال کیا گیا کہ کیا ان کا معاملہ بھی گھوڑوں ہی کی طرح ہے تو اب صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا ان کے متعلق مجھ پر کوئی خاص چیز حکم اور وہی تو نازل نہیں کی گئی سوائے اس جامع اور منفرد قسم کی آیت کے الزلزال سات ننانوے آٹھ ترجمہ لہذا جس نے ذرہ بھر بھلائی کی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ بھر برائی کی وہ بھی اسے دیکھ لے گا عطا بن یسار رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں لوگوں میں سب سے بہترین درجہ و مقام والے شخص کی خبر نہ دوں یہ وہ شخص ہے جو اپنے گھوڑے کی لگام پکڑے ہوئے ہو اور اللہ کی رام جہاد کرتا ہو پھر فرمایا کیا میں تمہیں اس کے بعد لوگوں میں سے سب سے بہترین مرتبے والے شخص کی خبر نہ دوں یہ وہ شخص ہے جو اپنے بکریوں کے چھوٹے سے ریوڑ میں لوگوں سے الگ تھلگ اور کسی پہاڑ کی وادی گھاٹی صحرا و چشمہ میں گوشہ نشین ہو نماز قائم کرتا ہو زکا ادا کرتا ہو اور اللہ کی عبادت کرتا ہو اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہراتا ہو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم سے تنگی و آسانی اور خوشی و ناخوشی میں بات سننے اور ماننے پر بیعت کی اور اس پر بھی بیعت کی کہ ہم امارت و حکومت کے معاملے میں اس کے اہل اہلیت و قابلیت رکھنے والے مسلمان حکمران سے کھینچا تانی نہیں کریں گے اور ہم جہاں کہیں بھی ہوں گے حق بات ہی کہیں گے فرمایا حق پر قائم رہیں گے اور اللہ کے معاملے میں اور اس کے دین کی نصرت میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے زید بن اسلم رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو خط لکھا جس میں وہ رومیوں کے لشکروں کا اور اس خوف کا تذکرہ کر رہے تھے جو وہ ان رومیوں کے معاملے سے محسوس کر رہے تھے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کی طرف لکھا ہم دو سلاد کے بعد بلا شبہ شان یہ ہے کہ کسی بھی مومن بندے کے ساتھ کسی بھی مقام میں جو کوئی بھی سختی وہ آزمائش نازل ہو اللہ تعالی اس کے بعد ضرور کشادگی پیدا فرما دیتے ہیں اور یقیناً ایک تنگی دو آسانیوں پر غالب نہیں آ سکتی اور بے شک اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں فرماتے ہیں العمران تین دو سو الفت ترجمہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو صبر سے کام لو اور مقابلے میں بھی صبر کرو ثابت قدم رہو اور مورچوں میں ڈٹے رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے کہ قرآن مجید ساتھ لے کر دشمن کی زمین کی طرف سفر کیا جائے عبدالرحمان بن قاب رحمہ اللہ سے روایت ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے ان لوگ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم سے پوچھا کے دین کہ دین کے کاموں میں کون سا عمل افضل ہے ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا کہ وقت پر نماز پڑھنا او میں نے پوچھا اس کے بعد ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا او والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنا او میں نے پوچھا اور اس کے بعد ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا پھر میں نے ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم سے زیادہ سوالات نہیں کیے ورنہ ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم اسی طرح ان کے جوابات عنایت فرماتے اب اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا اگر مسلمانوں کے دلوں میں اس سے رنج نہ ہوتا کہ میں ان کو چھوڑ کر جہاد کے لیے نکل جاؤں اور مجھے خود اتنی سواریاں میسر نہیں ہیں کہ ان سب کو سوار کر کے اپنے ساتھ لے چلوں تو میں کسی چھوٹے سے چھوٹے ایسے لشکر کے ساتھ جانے سے بھی نہ رکتا جو اللہ کے راستے میں غزوہ کے لیے جا رہا ہوتا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے میری تو آرزو ہے کہ میں اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں پھر قتل کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں پھر قتل کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں اور, جاؤ, اور پھر قتل کر دیا جاؤں اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان وال کیا میں تم کو بتاؤں ایک ایسی تجارت جو تم کو نجات دلائے دکھ دینے والے عذاب سے اے وہ یہ کہ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور جہاد کرو اللہ کی رامے اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم سمجھو اگر تم نے یہ کام انجام دیے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا تمہارے گناہ اور داخل کرے گا تم کو ایسے باغوں میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور بہترین مکانات تم کو عطا کیے جائیں گے جنات ادن میں یہ بڑی بھاری کامیابی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور نماز قائم کرے اور رمضان کے روزے رکھے تو اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ وہ جنت میں داخل کرے گا خواہ کے راستے میں وہ جہاد کرے یا اسی جگہ پڑا رہے جہاں پیدا ہوا تھا صحابہ نے عرض کیا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کیا ہم لوگوں کو اس کی بشارت نہ دے دیں اب صل اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کہ جنت میں سو درجے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے راستے میں جہاد کرنے والوں کے لیے تیار کیے ہیں۔ ان کے دو درجوں میں اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین میں ہے اس لیے جب اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہو تو فردوس مانگو کیونکہ وہ جنت کا سب سے درمیانی درجہ ہے اور جنت کے سب سے بلند درجے پر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا وہ اللہ کے راستے میں گزرنے والی ایک صبح ایک شام دنیا سے اور جو کچھ دنیا میں ہے سب سے بہتر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا وہ جنت میں ایک کمان ہاتھ جگہ دنیا کی ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جن پر سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے اور اپنے فرمایا اللہ کے راستے میں ایک صبح ایک شام چلنا ان سب چیزوں سے بہتر ہے جن پر سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کوئی بھی اللہ کا بندہ جو مر جائے اور اللہ کے پاس اس کی کچھ بھی نیکی جمع ہو وہ پھر دنیا میں آنا پسند نہیں کرتا گو اس کی ساری دنیا اور جو کچھ اس میں ہے سب کچھ مل جائے مگر شہید پھر دنیا میں آنا چاہتا ہے کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں شہادت کی فضیلت کو دیکھے گا تو چاہے گا کہ دنیا میں دوبارہ آئے اور پھر قتل ہو اللہ تعالیٰ کے راستے میں